أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله. آج دسمبر 1974 کی دو تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ حود سے ہوتا ہے. گیارہویں سورت. سابقہ اتوار کنونشن کی وجہ سے مسلسل درس نہیں ہوا تھا. اس سے پہلے اتوار میں ہم نے سورہ یونس کی آخری آیات سامنے لے آئے تھے. سورہ حود کی طرح ہوتی ہے. الف لام را کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. یہ وہ ضابطہ قوانین ہے. یہاں دو خصوصیات اس کی بتائی. ایک تو یہ کہ اس کے قوانین محکم ہیں. یہی چیز ہے کہ جسے غیر متبدل بھی کہا ہے. لا تبدیل علی کلمات اللہ لا مبدل علیہ. انہیں کوئی تبدیل نہیں کر سکتا. اس کے لیے لفظ صرف مستقل ہی نہیں کہا بلکہ محکم کہا. اوکے مت کہا جس کی جڑیں مضبوط ہوں اپنے مقام سے جو ہل ہی نہ سکے. اس قسم کے قوانین جن میں کسی تغیر و تبدل کی ضرورت نہ ہو, محکم ہوں, چٹان کی طرح اٹل ہوں, گڑے ہوئے ہوں, یہ ہے بنیادی صفت خدا کے قوانین کی. انسانی قوانین میں تغیر و تبدل کی ضرورت پڑتی ہے. قوانین بنانے والے یا تو خود ہی اپنے اپنے تقاضوں کے مطابق ان میں تبدیلیاں کرتے ہیں یا خارجی تقاضوں سے وہ زور سے آ کے ہل جاتی ہیں. یہ جو حکومت ہے نا, اس میں دونوں چیزیں آ گئی ہیں کہ نہ تو یہ خارجی تقاضوں سے اپنے مقام سے ہل سکیں گے اور نہ ہی انہیں ان میں کسی قسم کے تغیر اور تبدل کی ضرورت پڑے گی. اور اس کے بعد دوسری صفت ہے خصلت. انہیں یہ لفظ جو ہے ہے سواد لام, ہمارے یہاں سے لفظ تفصیل اردو میں استعمال ہوتا ہے اور جن معانی میں یہ اردو میں استعمال ہوتا ہے عربی زبان کے یہ معنی نہیں ہے. ہمارے یہاں ہوتا ہے تفصیل اس کی کیا ہے, یعنی ڈیٹیلز جسے ہم کہتے ہیں. ایک چیز تو یہ کہہ رہی نا کہ بھائی تمہارے ذمے اتنی رقم جو ہے, اس کے بعد وہ پوچھتا ہے اس کی ذرا تفصیل سے بتائیے, تو پھر آپ اس کی ساری جزئیات بتاتے ہیں, اس کی ڈیٹیلز بتاتے ہیں. یہی ہے وہ مغالطہ جس کی بنا پہ قرآن کریم کو جو کہا گیا ہے کہ یہ مفصل ہے, فصلت آیات ہیں. کہا یہ جاتا ہے کہ اس میں تمام تفاصیل اس کے اندر دی ہوئی ہیں. اس لفظ سے اردو زبان کی تفصیل کا لفظ دے کے تفاصیل اس میں دی ہیں. اور پھر وہ پوچھتے ہیں کہ ساتھ کہیے کہ نماز کی رکعتوں کا کہاں ذکر ہے جی, زکات کی شرح کا کہاں ذکر ہے جی. یہ کہتے ہو کہ کتاب ایسی ہے جس میں تفصیل دی ہوئی ہے, تو یہ تو تفصیل ہمیں نہیں ملتی. تو اب یہ تفصیل کے لیے ہمارے ہاں متقدمین نے پہلے انہوں نے پھر بات بڑی اہم تھی یہ تفصیل کے یہ معنی کیجیے تو پھر ڈھونڈنا پڑے گا آپ کو. تو قرآن میں تو یہ تفاصیل ملتی نہیں تھی, یہ ڈیٹیلس ہے نہیں تھی. تو انہوں نے پھر وہی کی دو قسمیں کی. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ایک لفظ کے متعلق اگر ذرا سا غلط مفہوم آ جائے سامنے تو پھر اس کے اوپر کتنی شاخ در شاخ اور چیزیں چڑھتی چلی جاتی ہیں. ڈیٹیل جو اس کا ترجمہ کیا یا مفہوم لیا, اب ڈیٹیل قرآن میں مل نہیں رہی. تو انہوں نے تو وہی کی دو قسمیں بنا دی.
ایک وہی قرآن کے اندر جس میں تفصیل نہیں ہے، اور دوسری وہی احادیث کے اندر جن میں ان کی تفاصیل دی ہوئی ہے، تو انہوں نے تو تفصیلات وہاں سے لی. اب یہ وہی تفصیلات ہیں جن کی بنا پر یہ 72 فرقے بنے ہوئے ہیں. یہ قرآن کی کسی محکم آیت کی بنا پر فرقے نہیں بنے ہوئے. قرآن نے تو یہ کہا تھا کہ میرے من جانب اللہ ہونے کی دلیل یہ ہے کہ اس میں اختلافی بات نہیں ہے. تو ظاہر ہے اگر قرآن کی سند پہ یہ 72 فرقوں کے اختلافات مل جائے تو قرآن کا تو یہ دعویٰ ہی غلط ہو جاتا ہے. یعنی یہ کوئی قرآن کی صفت نہیں الگ بتائی، صفت بھی بتائی ہوتی، خصوصیت بھی بتائی ہوتی تو بڑی بات تھی. اس میں تو یہ چیز ہے کہ اس کے خدا کی طرف سے ہونے کی دلیل یہ ہے کہ اس میں اختلافی بات نہیں. اور اگر قرآن کی کیفیت یہ ہو یا خدا کی وحی کی کیفیت یہ ہو کہ 72 فرقوں سے نماز جیسی بنیادی چیز میں بھی اتنے اختلافات ان کو مل جائے ان کے اس کے اندر، اپنا وضع کرتا نہیں بلکہ وحی کے بتائے ہوئے اختلافات، تو سوچیے تو صحیح کہ یہ دعویٰ کہاں چلا گیا. ایک لفظ کا غلط مفہوم لینے سے آپ دیکھیے کہ کتنی دقتیں پیش کری آ رہی. جزیات نہیں ملتی، جزیات کے لیے عقیدہ لگا کیا، ایک اور قسم کی وحی آئی، وہ وحی قرآن میں نہیں ہے، قرآن سے باہر ہے، اور وہ جو قرآن سے باہر ہے ان میں ہر قسم کی متضاد چیزیں آپ کو ملتی. یہ جتنی شکلیں آپ نے یہاں مختلف فرقوں میں مثلاً نماز ہی کی یا دوسرے مسائل جنہیں کہتے ہیں ان کی مختلف فی شکلیں جتنے بھی ہیں، اختلافی شکلیں جتنی بھی ہیں، وہ ساری اس وحی کی دوسری قسم کے اندر ہیں. وہاں سے سند دی جاتی، ہر ایک اپنے اپنے اس تفصیل کے لیے سند لا رہا ہے ان روایات سے، ان کے متعلق ابتدام یہ عقیدہ لگا کیا کہ یہ بھی وحی ہے، اور وحی کے اندر اختلافات ہو گئے، نبوت ہو گئی ختم، وحی ہو گئی بند، اختلافات اس کے اندر موجود ہیں. اختلافات ہم ملے کس طرح سے؟ وہ تفر کا جسے قرآن شرک قرار دیتا ہے، جس کے متعلق کہتا ہے کہ اے رسول تجھے واسطہ ہی ان لوگوں سے نہیں ہے جو دین میں شرکا بندی کر لے، تو اس کی سند وحی کی بنا پہ قائم ہوگی. ان اختلافات سے گھبراتے ہوئے ہمارے دور میں ایک صاحب پیدا ہوئے، وہ بڑے پرانے آدمی تھے، مولانا عبداللہ چکرالی انہیں کہتے ہیں. یہ فرقہ یا اہل قرآن جن کا وضع کرتا ہے، انہوں نے اس چیز سے تنگ آ کر کہ واقعی اتنی اختلافی چیزیں ملتی ہیں احادیث میں روایات میں، انہوں نے اس سے تو انکار کر دی. پھر آگے سوال ہوا تو صاحب بتائیے پھر وہ تبدیلیں کہاں ہیں، کہاں سے لیں نماز کی رکعتیں، کہاں سے لیں زکات کی شرح ہم. اب وہ قرآن سے لگے یہ چیزیں نکالنے. جو چیز قرآن میں ہے نہیں وہ قرآن سے نکالنے لگے. نتیجہ اس کا یہ ہے کہ ابھی وہ کل کی بات ہے، وہ میرا خیال ہے کہ سارے تو 10-20 آدمی ہوں گے ان کے ابھی متبعین میں سے، یا تو 200-400 آدمی ہوں گے زیادہ سے زیادہ، بہت مختصر تعداد. نماز کی بنیادی چیز جس کے اوپر انہوں نے یہ کہا کہ یہاں سے جزیات نکلتی ہیں، کیفیت یہ ہے کہ ان میں سے انہی کا ایک گروہ کہتا ہے کہ 3 وقت کی نمازیں ہیں، ایک تو کہتا ہے 5 وقت کی نمازیں قرآن سے، دوسرا گروہ کہتا ہے 3 وقت کی نمازیں، ایک ہے ان میں سے وہ ایک ہی وقت کی نماز کہتا ہے. یعنی سب سے زیادہ قرآن کے خلاف جو دشمنی عداوت ہے، جو نقصان پہنچانے والی چیز ہے، وہ اس فرقہ اہل قرآن نے پہنچائی ہے. یعنی اس سے پہلے وہ جو لوگ تھے انہوں نے تو ان اختلافی چیزوں کے لیے قرآن سے تو باہر چلے گئے نا، وہ بہرحال روایات کا انہوں نے ماخذ لے لیا، حدیث کو لے لیا، قرآن سے نہیں انہوں نے یہ بات کی. وہاں وہ اعتراض کر سکتے ہیں کہ حدیثیں 300 سال بعد جمع ہوئی تھی، انسانوں کی جمع کردہ ہے، اس میں غلطی ہو سکتی ہے، اختلاف ہو سکتا ہے، کر سکتے ہیں آپ. قرآن سے نہیں کسی نے بھی ثابت کیا تھا کہ وہاں سے
تین نمازیں اور پانچ نمازیں اور ایک نماز ثابت ہوتی ہے. اور جو آگے تو رکعتوں میں چلیے تو پوچھے ہی نہیں, کہیں ایک ہی رکعت ہوتی ہے, ایک ہی سجدہ اس میں ہوتا ہے. یہ جو آپ سنتے ہیں ہر منبر سے پرویز صاحب یہ کہتے ہیں, پرویز صاحب یہ کہتے ہیں, پرویز صاحب ان سب چیزوں کی مخالفت کرتے ہیں, یہ وہ لوگ یہ چیز کہتے ہیں. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اس سے پہلے اختلاف کی بات تھی تو کہا جاتا تھا کہ روایات کی بنیادوں کے اوپر یہ اختلاف ہے. یہ فرقہ اٹھا جو قرآن سے ان چیزوں کو متعین کرتا ہے, اور ابھی چار دن بھی نہیں ہوئے اور 20 آدمی بھی ان کے اندر نہیں ہے, تو تین چار تو ان کے اندر گروہ بن گئے. اور وہ گروہ سند لاتے ہیں بازار میں خیز قرآن سے, تو گویا قرآن کے متعلق پہلی دفعہ یہ چیز انہوں نے ثابت کر دی اہل قرآن نے کہ اس میں اختلافی چیز ہے. قرآن سے تو ہو گیا کہ چار بھی قرآن سے, تین بھی قرآن سے, ایک بھی قرآن سے, اور ابھی یہ نمازوں کے وقت کے متعلق ہے. ان کے یہاں حرام و حلال کی تفصیلیں دیکھیے تو ایک ایک ان میں سے الگ الگ تفصیل دے رہا ہے. اب زکات کی شرح بھی قرآن سے نکال رہے ہیں, کوئی کوئی کچھ کچھ نکال رہا ہے تو کچھ نکال رہا ہے. میں کہتا ہوں اس قدر ان لوگوں نے قرآن کے خلاف دشمنی کی ہے اس فرقے نے, اس سے بیشتر قرآن کے خلاف ایسی بات نہیں ہوئی. وہ خارج قرآن اپنی سند لاتے تھے. یہ اہل قرآن اپنے آپ کو کہتے ہیں سند قرآن سے لاتے ہیں, اور اختلاف کی کیفیت یہ ہے کس چیز کی وجہ سے ہوا. ایک مفصل لفظ یا فصل لفظ جو ہے اس کے غلط مفہوم لینے سے, اردو کا مفہوم لینے سے, تفصیل کے معنی جزیات لے لینے سے, عربی زبان میں یہ معنی نہیں ہے اس کے, فصلہ کے معنی فاصلہ تو آپ جانتے ہیں, الگ الگ کرنا اس کے معنی ہے, الگ الگ کرنا, ڈسٹنکٹلی اس چیز کو لینا, نکھار کر بیان کرنا, الگ الگ کر کے بیان کرنا, ابہام نہ رہے, کلتباس نہ رہے, اختلاط نہ رہے, مخلوط نہ ہو جائے معنی جسے آپ کہتے ہیں, الگ الگ نکھار کر ابھار کر بیان کی ہوئی چیز ہے. کوئی انتباس نہیں, ایہام نہیں, ابہام نہیں, کسی قسم کی کنفیوژن نہیں, ڈسٹنکٹلی بیان کی ہوئی چیز جو ہے یہ ہے عربی زبان میں فصل کے معنی. یہ چار فصلیں تو آپ جانتے ہیں, تو ہمارے ہاں بھی یہ ہے. میں نے کہا نا فاصلے کا لفظ تو ہمارے ہاں اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے, یہاں سے وہاں تک الگ الگ. وزیر مفاصل آپ نے سنا ہوگا, یہ جوڑوں کے درد تو کہتے ہیں جہاں چیزیں الگ جڑی ہوئی ہوتی ہیں, سمجھے نا. مانے اس کے یہ تھے, قرآن نے کہا یہ تھا کہ نہایت محکم قوانین اور اس طرح بیان کیے گئے کہ کوئی کسی قسم کا ان میں کنفیوژن نہیں ہوتا, ڈسٹنکٹلی بیان کیا ہوا, نکھار کر الگ الگ کر کے یوں بیان کی ہوئی بات. یہ تھے جی اس کے مانے. یہ جتنی چیزیں قرآن نے اصولی طور پر احکام دیے ہیں ان کی جزیات خود متعین نہیں کی, اور یہی تو ایک ایسی کتاب کے لیے ہونا چاہیے تھا جسے قیامت تک کے لیے تمام نوع انسانی کے لیے ضابطۂ ہدایت بننا تھا کہ وہ جزیات خود متعین کر کے نہ لے لیتی. سورہ مائدہ میں یہ ہے, اے جماعت مومنین جن چیزوں کے متعلق ہم نے یوں ذکر نہیں کیا ان کے لیے سوال نہ کرنے بیٹھ جایا کرو, اگر وہ چیزیں بھی ہم نے متعین کر دی تو مشکل میں پڑ جاؤ گے. بنی اسرائیل نے یہی کچھ کیا تھا, قرآن کہتا ہے بنی اسرائیل نے یہی کچھ کیا تھا, وہ تمام جو جزیات متعین کرا بیٹھے, اور اس کے بعد کیفیت یہ کہ زمانے کے حالات بدلے, وہ جزیات جو تھی پھر ان کے اوپر عمل ناممکن ہو گیا, مشکل ہو گیا, تو وہ پھر اسے دین ہی کو چھوڑ بیٹھے. قرآن کہتا ہے خود کہ جو چیزیں ہم نے اس طرح جزیاتی طور پر نہیں دی, تفصیل جسے ہم کہتے ہیں اس طرح سے نہیں دی, ان ڈیٹیلز نہیں دی, ان کے متعلق پوچھنے نہ بیٹھ جایا کرو. اگر وہی نے ان کو متعین کر دیا تو مصیبت میں پڑ جاؤ گے, یعنی اسرائیل کی طرح کیفیت ہو جائے گی. عمل ان پہ نہیں ہوگا زمانے کے حالات کے اختلاف کی وجہ سے, بدل جانے کی وجہ سے, وہ کپڑا چھوٹا ہو جائے گا, قد تمہارا بڑھ جائے گا. اور اگر مستقل طور پہ فیصلہ ہوگا کہ نہیں یہی پہننا ہے, تو تین سال والا جو پجامہ کھلا کے دیا تھا پہننا ہے, اگر آپ نے وہی 20 سال میں کیا کرو گے پھر.
زیادہ بات ہو گیا اور کیا کرو گے. تو کہا میں نے اسرائیل نے یہی کیا تھا, یہ غلطی کر گئے وہ, اور اس کے بعد انہوں نے صرف دین ہی کو جواب دے دیا. ناممکن عمل ہے جی, اس زمانے میں یہ بات کیسے چل سکے گی؟ یہ روز سوال ہم سنتے ہیں نا, آپ کو پتا کن چیزوں کے متعلق یہ سوال ہوتا ہے؟ وہ جزیات جن کو اس قرآن کی آیات کی طرح مستقل بنا دیا, غیر متبدل بنا دیا. جزیات غیر متبدل نہیں ہے, اور یہ اسی لیے خدا تعالیٰ نے خود نہیں ان کو متعین کیا کہ یہ زمانے کے تقاضے کے ساتھ بدلتے چلے جائیں. آیات محکمت یہ تو چٹان کی طرح مضبوط اپنے مقام پہ گڑی ہوئی رہے گی. زمانے کے تقاضوں کی موجیں آئیں, ان کے ساتھ ساتھ ٹکرائیں, سر پھوڑ کے واپس چلے جائیں, یہ اپنے مقام کے اوپر گڑی ہوئی رہیں گی. پرمننٹ ویلیوز یا پرسسٹنٹ جو احکام ہوتے ہیں ان کی کیفیت میں ہوتی ہے, غیر متبدل جو ہوئے اور ان کی روشنی میں جو جزیات ان پر عمل کرنے کے طریقے یوں کہہ دیجیے نا, جن کو ہم جزیات کہتے ہیں, وہ زمانے کے تقاضوں کے ساتھ ساتھ بدلتے جائیں گے. یہ تھا نظام, اور یہ بات جو تھی تو یہ نہیں کہ 200-400 سال بعد جا کے ضرورت پیش آئے گی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 3 سال بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا دور آتا ہے. آپ اس میری کتاب میں دیکھیے, شاہکار رسالت کے اندر ایک باب ہے یہ, کہ کتنے فیصلے ایسے تھے جن میں تبدیلی کی حضرت عمر نے, اور یہ کہہ کر کی کہ صاحب حالات بدل گئے ہیں 3 سال میں. اقبلیات عمر ایک متفق علیہ چیز ہے, سب مانتے ہیں. یعنی حضرت عمر نے جن چیزوں کی ابتدا کی, یعنی جو اس زمانے میں پہلے دور میں واقعات سامنے نہیں آئے, پہلی دفعہ واقعات سامنے آئے, انہوں نے ان کی جزیات متعین کی, اور جو جزیات متعین ہوئی تھی انہوں نے تبدیلی کی, یہ کہہ کر تبدیلی کی کہ حالات کا تقاضا ہے, حالات بدل گئے ہیں. اور ہمارے یہاں جو فکر کو بھی غیر متبدل قرار دیا گیا ہے, امام اعظم رضی اللہ عنہ کے بھی اقوال موجود ہیں ان کی فکر میں, انہوں نے کہا گیا کہ صاحب یہ جو آپ فیصلہ دے رہے ہیں فلاں حدیث کے خلاف فیصلہ دے رہے ہیں, انہوں نے کہا کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج ہوتے تو وہ یہی فیصلہ دیتے جو میں دے رہا ہوں. کہا گیا کہ یہ فیصلہ اس طرح سے ہوا تھا, انہوں نے کہا کہ اگر میں حضور کی مجلس شورا میں ہوتا, نہیں انہوں نے کہا کہ بھائی یہ جو حضور کو حکم تھا کہ مشاورت کیا کرو, اس سے کچھ معنی تھے نا کہ جو لوگ موجود تھے صحابہ ان کے مشورے سے جو رائے بہتر ہوتی تھی اس پہ عمل کیا جاتا تھا. ان کا یہ قول ہے, خطیب بغدادی نے اپنے علی کا, ان کا یہ قول ہے کہ یہ میرا جرم ہے کہ میں ان کے معنی میں نہیں تھا, میری رائے کو دیکھ لیجیے اور پھر کرک کے دیکھ لیجیے, اور مجھے یقین ہے کہ اگر میں اس دور میں ہوتا حضور کے سامنے یہ رائے پیش کرتا یہ قبول ہو جاتی, اور اگر حضور میرے زمانے میں ہوتے تو جب تو صاحب رائے تھا ہی ان کے زمانے کا. امام اعظم فرما رہے ہیں اس قدر صحیح ریئل تھی ان لوگوں کی دین کے متعلق. میں نے کہا کہ یہ تو پھر بھی آپ کے لیے 100-150 سال بعد کی ہے بات, حضرت عمر کے رضی اللہ عنہ کا زمانہ 3 سال بعد رسول اللہ کی وفات کے, اور زیادہ سے زیادہ آپ سمجھیے 23 کی بات ہے, 20 سال تک کا دور ہے یہ سارا حضور کی وفات کے بعد کا, اور 10 سال کا درمیان کار کا. اس 10 سال کے اندر آپ دیکھیے گا فکر عمر ہی ایک الگ مسلم تین ہے ہمارے یہاں. اس لیے کہ وہ جانتے تھے کہ یہ تفاصیل, یہ اردو میں جو میں نے عرض کیا ہے ڈیٹیل جزیات, یہ غیر متبدل نہیں ہوتی. قرآن نے اسی لیے نہیں دیا ان کو اپنے, اور جو حضور نے متعین فرمائی اپنے دور میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضور کے 3 سال بعد ان میں تبدیلیاں کی, یہ کہہ کر تبدیلیاں کی کہ زمانے کے حالات بدل گئے ہیں, ان حالات کے اندر یہی فیصلہ ہونا چاہیے. ان کا یہ مستقل قائل ہے کہ لوگ اپنے زمانے کے حوال سے زیادہ متبدل ہوتے ہیں بنسبت بولے ہوئے زمانے کے. یہ کی بنیادیں دین کی آپ کے ہیں,
جسے آپ کہتے ہیں کہ صاحب وہ ناممکن عمل ہو گیا ہے، ہزار سال پہلے تو یہ بات چل سکتی تھی، اس دور میں نہیں چل سکتی، یہ ٹھیک ہے. لیکن یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو گاڈ نے انسانوں کی بنائی ہوئی چیزیں جن کو دین بنا دیا ہے آپ نے. قرآن کی کوئی چیز ایسی ہے ہی نہیں جسے آپ یہ کہیں کہ زمانے کے بدلنے سے، حالات کے بدلنے سے، تقاضوں کے بدلنے سے اب اس پر عمل ناممکن رہ گیا ہے. ہی نہیں تو بہت ایسی اصول ناممکن، ناممکن میں عمل کیسے ہو سکتے ہیں؟ حالانکہ دور اس وقت ہمارے یہاں ساری دنیا میں یہ کہیے انتہائی بدجہانتی کا، مکاری کا، جھوٹ کا، کذب کا آ گیا ہے، اس کے باوجود کوئی یہ نہیں کہتا کہ بدجہانتی بڑی اچھی چیز ہے. پہلے زمانے میں تو دیانتداری اچھی چیز تھی اور اس دور میں صاحب دیانتداری اچھی چیز نہیں ہے. یہ اصول ہے. تو قرآن کے جو اصول اور احکام اور اقدار قرآن نے دیے ہیں وہ حکمت آیا تو وہ غیر متبدل ہیں، محکم ہیں، اپنے مقام کے چٹانوں کی طرح گڑے ہوئے ہیں، اور جو بیان کیے گئے ہیں سسلر پھر انہیں نکھار کر، الگ الگ کر کے ڈسٹنکٹلی بیان کیا گیا ہے. یہ اس لیے کہ کنفیوژن نہ ہو ان کے سمجھنے میں. ملدن، یہ دونوں چیزیں اس نے خود کی ہیں، محکم آیات غیر متبدل، طریقے بیان نکھار کر، ابھار کر، الگ الگ کر. ہمارے یہاں بات سمجھ میں نہ کہتے ہیں پنجابی کے والے کہتے ہیں نکھیڑ کے گل کرنا بھائی، کہ نکھیڑ کے گل کرنے مانے ہوں گے کہ ذرا الگ الگ کر کے بات، نکھار کر ذرا بات، ڈسٹنکٹلی ذرا بیان کیجیے. یہ چیز اور پھر آپ دیکھیے مل لگن کیا بات ہے قرآن کے انداز کی. تو حکمت آیا تو ان کے لیے کہا حکیم، دو صفتیں آئی ہیں یہاں خدا کی، حکیم خبیر، آج کے آخر میں دو صفتیں ہیں نا، یہ حکیم تو آیا، وہ حکمت آیا اس کے لیے آیا. اگلی چیز جو ہے کہ وہ اس طرح سے نکھار کر بیان کی ہیں، جو زیاد تفصیلات نہیں دی ہیں. ابھی وہ جانتا تھا کہ کس قسم کے قوانین دینے چاہیے اور کیسے بیان کرنا چاہیے. کبیر ہے تو حکیم ہے کہ حکمت آیا تو ہوا، کبیر ہے کہ کچھ سلط مل لگن، حکیم کبیر. اور ایک بات اس کے بعد کہی کہ عمودی یا مرکزی بنیاد جو ہے تعلیم جو ہے اس کی، یہ بات اس نے کہی، اللہ تعبدوا الا اللہ، کہ اس کے سوا کسی اور کے قوانین کی ہدایت مت کرو. یہ ہے وہ حکمت آیا جس کے گرد سارے قوانین قرآن کے گھومتے ہیں، اس محور کے گرد، اللہ تعبدوا الا اللہ، خدا کے سوا کسی کی معصومیت اختیار نہ کرو. یہ تعبدوا عبادت، اس کے لیے اردو میں معنی پرستش، پرستش کے معنی ہوئی پوجا، پرستش خدا کی کرو. اور وہ انگریزوں کی حکومت کے اندر بھی تاب رہا کہ مسلمان ہو گیا، بدلا نہ ایک لفظ اور اس کے معنی کتاب محکومیت غیر مسلم کو بھی اختیار کرے، یعنی مسلمان ہی نہیں کہ وہ خلاف قانون، تو یہ غیر مسلموں کی عطایت اختیار کر سکتے ہو، معصومیت اختیار کر سکتے ہو. پرستش جو ہے وہ خدا کی ہوگی، اور ان کا احسان بتایا تھا کہ دیکھیے آپ کی پرستش عبادت کے طریقوں میں وہ تو دخل ہی نہیں لیتے، انہوں نے تو منشور پہلے دن آ کے، وہ ملکہ کا منشور جو ہے وہ موجود ہے، وہ تو آج ہندو بھی وہاں اجازت دیتا ہے. اسی بنا پر یہ آپ کے تمام علماء نیشنلسٹ جو تھے پاکستان کی تاریخ کی مخالفت کرتے تھے، کہتے تھے کہ مذہب کے معاملے میں تو یہ دخیل ہی نہیں ہوتا، ہندو پہلے ضمانت دے رہا ہے تمہیں کہ آپ کے نماز روزوں میں ہم بالکل دخیل نہیں ہوں گے، خدا کی عبادت کرنے میں کوئی مداخلت نہیں کی جائے گی، عبادت کرنے میں.
خدا کی معصومیت، اس کے قوانین کی اطاعت. مرکزی خیال جو ہے، بنیاد جو ہے قرآن کی، اللہ تعبدوا الا اللہ. آپ دیکھیے کہ یہ جو کہا ہے، آیات کو محکم بنایا، مستدر نہایت نکھار کے بیان کیا، تو بات آگے کیا کہی ہے؟ ایک مرکزی بات ہے اللہ تعبدوا الا اللہ. اب اس کے بعد ایک ہی مقام آتا ہے، ایک ہی خطرناک گھاٹی آتی ہے، جہاں مذہب پرست انسانوں نے ٹھوکریں کھائیں. ہر مذہب نے اپنے اپنی جگہ ٹھوکر کھائی، اور وہ یہ تھا کہ اس دین کو جو لانے والا تھا، اسے انہوں نے مقام الوہیت عطا کر دی، اسے خدا بنایا، ابن اللہ بنا دیجئے اس کو. باپ بیٹا روح القدس کی تقدیس میں لے آئیے. ہندوؤں کے ہاں اوتار بنا دیجئے اس کو. مجوسیوں کے ہاں حلول کا جو عقیدہ ہے کہ خدا ان کے اندر حلول کر کے آ جاتا ہے، کوئی عقیدہ دیجئے. دنیا کی ہر مذہب پرست قوم نے اپنے مذہب کے بانی، یعنی وہ ہم تو کہیں گے کہ جو دین لائے تھے پیغمبر ان کے ہاں کے، ان کو انہوں نے بشریت کے مقام سے الوہیت کا مقام دے دیا. ہر مذہب نے یہ کیا. قرآن نے اسی معاملے میں اتنی بڑی احتیاط برتی کہ یہاں یہ قوم بھی یہاں نہ پہنچ جائے. آپ دیکھیے کہ کہا کہ اللہ تعبدوا الا اللہ، خدا کے سوا کسی اور کی معصومیت نہیں. اسی سانس میں، اسی آیت میں اگلی ٹکڑا یہ ہے کہ میں باقی رہا، میں رسول کا رہا، کیا بات، باقی رہا میں. یہ دیکھیے انی، میرے متعلق اگر کچھ سوچتی ہوں، میں رہا اس کے بعد، انی لکم منہ نذیر مبین، منہ اس کی طرف سے میں تمہیں آگاہ کرنے والا ہوں، غلط رنگ سے زندگی کے تباہ کن نتائج، اچھی زندگی کے خوشگوار نتائج کی اطلاع دینے والا. میرا اتنا ہی کام ہے، میرا اتنا ہی مقام ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ جو کلمہ طیبہ ہے، اس کے دونوں جز ان دونوں چیزوں کو اکٹھا کر دیا. لا الہ الا اللہ، اسی سانس میں باقی رہا خدا کے بعد جو ایک ہستی ہو سکتی تھی، جہاں پہلے مذاہب اہل مذاہب نے ٹھوکر کھائی تھی، وہ ہستی محمد کی ہو سکتی تھی، محمد رسول. خدا کی توحید کے اقرار کے ساتھ اسی سانس میں محمد کا مقام متعین کر دیا کہ سب بس رسول اللہ، خدا کا پیغام تھا کہ کہیں اس سے زیادہ نہ لے جائیں آگے ان کو. اور پھر آپ جب نظر میں آئے ہیں، تو اب آپ سوچیے کہ آپ نے پھر یہ کیا کی، جو کچھ پہلے میں کیا تھا وہی کچھ آپ کر. وہ آپ کے یہاں پھر شاعری چلی، پھر اس شاعری کے اندر کہاں کہاں پہنچایا. قدر کے ظاہر میں وہ عرب ہے، مگر حقیقت میں عین رب ہے. جھومتے ہیں صاحب، کیا بات ہے، عرب تو عین اور رب کر کے صاحب سوچنے کو کیا بتا دیے. اور وہ احمد میں اور احد کے اندر تو نیند آتی ہے، یہاں تو عین ہے، دیکھیے شاعری ساری اس میں نیند آتی ہے. تو اگر نیند کا کردہ تو آپ کو پتا ہے نا، نگاہ عاشق کی دیکھ لیتی ہے کردہ نیم کو اٹھا کر. یہ کیا ہے، یہ کردہ نیم، وہ تو احمد اور احد کے اندر وہ نیم کی گندی ہے. چل گئی، وہ کردہ ہے درمیان میں، اس کو الگ کیا، احد ہی ہو گئے. جی اور یہاں تک چلے گئے ہوئے شاعری کے اندر، نجف میرا مدینہ ہے، مدینہ میرا کعبہ ہے، میں بندہ اور کا ہوں، امت شاہ ولایت ہوں. بندہ حصول کا، محمد کا، اور امت ہے وہ سلی کی. جو سمجھو اور کچھ کھا کے عرب میں سونے والے کو، سہ مجھے معذور رکھنا، میں تو شاہ محبت ہوں. یہ جب پہلے اہل مذاہب نے بنایا تھا ان کو خدا اپنے دامیان کو، انہوں نے نفرت اور عداوت کی بنا پہ بنایا تھا، عقیدت اور محبت کی بنا پہ بنایا تھا نا. ان کا بنایا ہوا شرک، اور تم مفت صاحب آئے محبت ہو تو جو کچھ تم کہو تو یہ اہل اسلام. ارے اہل اسلام، مغز اسلام،
پھر جب مبارکہ میں انسان آتا ہے تو پھر چلتا ہے چلا جاتا ہے چلا جاتا ہے اسی مقام کے اوپر سے آپ نے بھی کھڑا کر دیا اور اب ہمارے دائر میں تو یہ دیکھتے ہیں نماز سے پہلے آپ دیکھتے ہیں کہ یہ 1300 سال سے ایک تلاش چلی اذان چلی آتی تھی اذان سے پہلے نماز کیا رہا اذان کی ابتدا بھی اللہ ہوا اللہ کتنا انقلابی اعلان تھا عزیزان من ہر قسم کی کبریائی کا اعلان تھے کسی انسان کو حق حاصل نہیں کبریائی کے اندر وہ شریف ہو جائے اکبر اسی کی ذات اکبر اسی کی ذات ٹھیک ہے اس اذان کے اندر یہ چیز ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ کے ساتھ اشہد ان محمد عبدہ و رسول عبدہ صاحب قربان جائیے اس دین لانے والے تھے اس میں تو اتنی احتیاط بڑھتی تھی کہ جہاں کہیں خدا کا نام آیا اس کے ساتھ جو حضور نے اپنا نام کہیں دیا ہے آنا چاہیے وہی اس چیز کو نمایاں طور پہ واضح کر دیا کہ میرا مقام صرف اس کا عبد اس کا غلام اس کا معقوم اس کا مطیع زیادہ سے زیادہ رسول اس کا پیغام لانے والا اس سے زیادہ کوئی مقام ہے نام ہم نے تو مل رہا رسول سب غلط من سب نے قرآن میں کہہ رہا ہے یہاں اب اس وہ جو عوام کے الفاظ ہے ان میں بھی یہ چیزیں جو ہے وہ لائے چلے گا اس کی ضرورت ہے کہ ٹوک سکے کسی کے ساتھ کہا نہیں تو یہ سیرے کے ساتھ محبت رسول اللہ کا تقاضا یہ ہے کم وقت تیرے دل کے اندر اگر پتھر ہے ابو لہب کا سینے میں تیرے دل ہے تو ہم کیا کہیں سر یہ تو محبت کا تقاضا ہے عزیزہ نے من قرآن نے یہ کہا تھا اہل کتاب کے بعد تو بولو دین ہے دین میں مبالغہ نہ کرو یاد رکھو اس لیے کہ دین کے اندر اپنے یہ بامیان مذاہب یا بزرگان یا اخلاق جو ہے ان سے نفرت اور عقیدت کی بنا کے دین نہیں بگڑتا انہیں جو آپ مظاہرے میں ان کے مقام سے بلند کرتے ہیں دین وہاں بگڑتا ہے آتا ہے کہا تھا کہ مظاہرہ نہ کرنا اپنے دین لیکن اس میں تو کسی کی شکایت جب بھی دین مذہب کی سطح پہ آئے گا یہ ساری چیزیں آئیں گی جو ایک مذہب میں آیا ہر مذہب میں وہ آئے گا جس طرح دین کی اپنی خصوصیات ہیں کہ وہ خدا کے سوا کسی اور کی عطاعت نہیں کرانا چاہتا مذہب کی بھی خصوصیات ہیں اور وہ ہر مذہب میں آئے گی جہاں بھی دین مذہب میں بدلے گا ہوگا یہ کہ ایک مذہب والا دوسرے مذہب والے کی اس قسم کی چیزوں پہ تو تنقید کرے گا اور اپنے انہیں سینے سے لگائے لگا کے کتنی عجیب چیز ہے کہ ایک ہی بات ہے کہنے کے لیے اللہ تعالی اللہ اللہ کے سوا کسی اور کی عبودیت اختیار نہ کرو ان لتم لن من ہو لذیر مبین باقی رہا میں تو صرف اس کی من ہو بھی سوچتا ہے کہ میں ذاتی طور پہ کچھ بھی نہیں یہ چیزیں بھی میں ذاتی طور پہ نہیں کہتا تم لوگوں سے اس کی طرف سے یہ چیزیں کہنے کے لیے میں آیا کہ اس رجس کا نتیجہ یہ نکلے گا اس کا یہ نکلے گا میرا تو اتنا ہی مقام ہے میرا تو یہ منصب ہے رسول ہوں صرف بشیر ہوں اس کی طرف سے من ہو مزید مبین کرنا کیا ہے تم نے جس حالت میں میں نے یہ آواز تم تک پہنچائی ہے دو چیزیں اس میں کرنے کی ایک تو ہے آپ کو یاد ہے بیماریوں کے سلسلے میں دو سٹیجز ہوتی ہیں ایک تو پریونٹیو ہوتی ہے کہ بھائی جراثیم ہیضے کے پھیل گئے تو فوراً ڈائریکٹیو آتے ہیں ہیلتھ والوں کی طرف سے ڈاکٹروں کی طرف سے کچے پھل نہ کھانا ادھر نہ جانا کسی کے قریب نہ جانا اس طرح سے بچنا جراثیم کچھ دوائیاں استعمال کرنا یہ ساری چیزیں ہیں اس کو جو انکار ہو سکتا ہے اس بیماری کے لگنے کا اس سے حفاظتی تدابیر جو ہے یہ پہلی چیز ہوتی ہے اور اگر پھر اس کے باوجود یا کسی کی تغافل اور تساہل کی وجہ سے وہ بیماری آئی لگے تو پھر آگے کیوریٹو ہوتا ہے کہ پھر اس سے کیور کیسے کیا جائے علاج کیسے کیا جائے دو اسٹیجز ہوتی ہیں بنیاد یہ دے دی اللہ تعالی اللہ اور اس کے بعد وہ انستغفر ربکم اپنے خدا سے احتیاط کی تدابیر یا حفاظتی تدابیر مانگا چاہا کرو کہ وہ ملے تمہیں بیماری لگے ہی نا یہ کیا کرو یہ الاستغفار مغفرت مغفرت کے معنی ہوئے بخشش اور پھر بخشش تو آپ پوچھو ہی نہیں
ہر دن معاف، بخشش تو پھر آگے چلے بخشش، اور پھر جنت بھی بخشش. یہ غلطی تدابیر ہے انیلا نے مائی. میں نے عرض کیا تھا نا کہ قرآن نے جو بار بار کہا ہے کہ عربی مبین میں ہم نے یہ نازل کیا ہے، وہ بڑی اہم چیز تھی. وہ تو خدا تدبیر ہے، اسے پتا تھا کہ انہوں نے کیا کیا معنی پہنا لے لیا. کہا کہ پوچھو ہم عربوں سے جن کے زمانے میں، جن کی زبان میں یہ قرآن نازل ہوا تھا، کہ وہ ان کے معنی کیا لیتے. جن کے ہاں نیوسر اب تک جو یہ ہیلمٹ ہوتی ہے فوج کی ٹوپی سر پہ پہنی ہوئی، وہ خود لوہے کی، یہاں سے یہ نا مزنو سر، تو اس میں ہے تو بخشش کا تو تصور بھی اس کو کی. سفارتی تدابیر بھی اس سے لو، سننا تو بھی بولا ہے، اور اگر کہیں غلطی کر بیٹھو یا بہرحال آ ہی لگے مرے، تو اس کے لیے اسی کی طرف رجوع کرو. اس نے اس کے لیے بھی علاج بتایا ہوا ہے، حفاظتی تدابیر بتائی ہوئی ہے، اور کیورٹیز بھی اس کے اندر ہیں کہ اگر یہ ہو جائے تو پھر کیا کیا جائے. اس کے لیے اس کی پرستاو کی نتیجہ ان دونوں چیزوں کا کیا ہوگا. مذہب میں تو صرف ایک مبہم لفظ کے خراب ہوگا، وہ تو ایسے نتیجے بتاتا ہے کہ جن کو ناپ لیا جائے، تول لیا جائے، دیکھ لیا جائے، محسوس کر لیا جائے کہ ہوا ہے یا نہیں ہوا. تم نتان حسن الى اجل مسلم، وہ تمہیں ساز و سامان حیات دے گا، متائے اور نہایت خوشگوار طریقے سے دے گا. متان جو مچے ہو تم، آپ دیکھیے کتنا جانے لگ، زندگی کے ہر کام آنے آیا، اس کو متا کہا جائے، متا دے گا. اور پھر اتنا ہی کافی تھا کہ مچے ہو تم، لیکن وہ دینے والا ایسا ہے کہ کہیں لینے والے کی شکست کو کمدار نہ ہو جائے کہ یہ گدا گری یا اٹا یا بخشش کے طور پہ سمجھے کہ ملا ہے. متان حسن صاحب کا عزیزہ نے مارا، اتنا محبت والا ہے یہ دینے والا، نہایت خوشگوار طریقے کی اسے دینا ہے. دینے اور دینے میں بڑا فرق ہے. دینا وہ اس کا ساغر میں یاد ہے نظام، منہ موڑ کر ادھر کو ادھر کو بڑھا کے آپ، وہ ساغر میں تو مل گیا اس کو بھی، کتنا فرق ہے اس میں اور اس دینے کے اندر. مہمان کی توجہ کیجیے، نہایت عمدہ خوشگوار چیزوں سے، اچھے اچھے کھانے سے، سب کچھ کر کے، لیکن ماتھے پہ گل بال کر، زہر مار ہو جائے گا وہ کھانا اس کے لیے. کھانے میں تو کچھ نہیں آتا پڑا، اور اسی لیے وہ جو نبی کا تذکرہ کیے تھے حدیث، میں نے کہا کہ حدیث تو ہیرے کی طرح چمک اٹھتی ہے. آپ نے فرمایا تھا کہ تمہاری مسکراہٹ بھی لوچیوں میں شامل ہو سکتی. اپنے بھائی سے ملو تو تمہارا تبسم بھی نیکی میں شامل ہو سکتا ہے. بڑی چیز ہے یہ، دے رہا ہے یوں بھیگ دے کہ دست گدا کو خبر نہ. متان حسن جو متے حسن، متان حسن الى اجل مسمى، تو کیا ایک دفعہ یہ کچھ کرنے سے پھر وہ ملتی چلی جائے گی؟ کہنے کے نہیں. اب یہاں پھر آ کے وہی مغالتا ہمارے اجل مسمى، ایک وقت مقرر تھا، چلی آئی تقریر کا قصہ، کیونکہ وہ پہلے سے مقرر تھا وقت کہ اتنے وقت تک کے لیے ملے گا. یہ جو چیز ہے جسے آپ نیاز کہتے ہیں یا عجل کہتے ہیں، کہتے ہیں قرآن نے یہ کہا ہے کہ تمہارے اعمال خود تمہاری عجل متعین کرتے ہیں. تب تک میرے گھر تک یہ کرتے چلے جاؤ،
جب اس طریقے کو چھوڑ دو گے ختم ہو جائے گا سلسلہ. تو اپنی سرنوشت خود اپنا قلم ہے. اگلے مسلمان یہ جسے تم خود نشاندہی جس کی نشاندہی تم خود کرو. جب تک یہ کیے چلے جاؤ گے اور آگے بنا تفصیل اس کی آگے تشریح یا اجتماع ہے آگے آگے. وہ یہ کہ کل زی فضل فضل ہوں آپ کے یہاں معلوم ہے زیادہ کا فضل اللہ ہے یہ بھی وہ نہیں ہے شاید. یہ اللہ کا فضل ہے جسے وہ چاہے دے دیتا ہے چل جائے. دیکھا نا آپ نے یہ ہر جگہ لکھے اور ہر جگہ ہر شخص یہ کہنے والا. اور یہ عام طور پہ کون کہتے ہیں وہ جو اپنی کمائی کو اکاؤنٹ فار نہیں کر سکتے سب سے مغل جمع میں حل بنایا ہے نا جالے کا فضل اللہ یہ تین آگام فضل ربی. اور شرمناک بات ہے کہ ہمارے ہاں تو یہ اب مذاق میں یہ ایک ٹرم آ گئی ہوئی ہے. صاحب یہ کیا ہے کوٹھیوں پہ کوٹھی بن رہی ہے صاحب بڑا فضل ربی ہے. یہ حتیٰ کہ کہتے ہیں کہ تنخواہ تو اتنی سی ہے لیکن بھائی فضل ربی کا بھی ٹھکانا ہے. یہ اندازہ لگائیے. لیکن یہ تو چیز محدود ہے نا پہلے کا فضل اللہ ہے جو تھی یہ نہیں. شاہ کا ترجمہ یہ کہ بھائی یہ تو اللہ کا فضل ہے جسے چاہتا ہے وہ دے دیتا ہے ٹھیک ہے. دیکھتے ہیں کس پٹلی کے اوپر ڈالا ہوا ہے آپ لوگوں کو مدد میں. پتا قرآن کیا کہتا ہے میں پڑھ گیا ہوں آپ نے رام گوال نہیں سن رہا ہے. وہ یہ کہ کلا بھی فضل فضل ہوں وہ اپنا فضل یہ سہولت یہ اسے دیتا ہے جو پہلے اس کی صلاحیت پیدا کرتا ہے. کلا بھی فضل فضل ہوں بھی فضل کو فضل دیتا ہے. وہ یہ کہ کلا بھی فضل فضل ہوں اب میں یہ شاہ کے معنی ہو گئے واضح جو لینا چاہے وہ جو میں ترجمہ کیا کرتا ہوں. جانے کا فضل اللہ ہے جو چیز ہے یہ اللہ کا فضل ہے وہ دیتا ہے ننگے شاہ. انہوں نے کہا جسے وہ چاہتا ہے میں نے کہا عربی قاعدے کے مطابق ننگے شاہ جو لینا چاہتا ہے. یہ کہاں سے میں نے یہ فرق پیدا کیا ہے پرانا کرتا قرآن کے اندر اپنی فکر سے اپنے ذہن سے یہ چیزیں کرنے تو صرف کہا جی وہ کہتا ہے یہ تو کلنا بھی فضلن فضل اس نے یہ کہہ دیا کہ میں لکھا کا ترجمہ یہ ہے تو وہ جی فضل کہتا ہے جتنا کوئی جی فضل اپنے آپ کو بناتا چلے گا ہم اس کو فضل دیتے چلے جائیں. میں نے کہا ہے ابھی والے من ایک عمر تو لگتی ہے اس میں اور فکر میں کوئی بھی مقام قرآن کا ایسا نہیں ہے جو قرآن سے حل نہیں ہو جائے. جی دو باتیں ہو گئی ناطان جو ادلم اس کے سوا کسی کے قوانین کی حفاظت نہ ہو. بڑی سے بڑی ہستی بھی جو تمہارے سامنے آتی ہے اس کو اس کے مقام کے اوپر رکھو. حالانکہ رسول اللہ جیسی ہستی کو بھی یہ سمجھو کہ نشیر نذیر و نذیر بشیر و نذیر و رسول ہے. اس کے آگے یہ ہے کہ پہلے پریونٹیو جتنی چیزیں ہیں بچنے کی جتنی چیزیں ہیں حفاظت کی جتنی چیزیں ہیں ان کو اپنے یہاں طلب کرو مہیا کرو. پھر بھی اگر کسی جگہ لغزش ہو جائے مرض آ جائے تو علیہ جو اس نے علاج تجویز کیا ہے اس کی طرف لاؤ گے. یہ کرو گے تو تمہیں وہ ساز و سامان حیات دے گا نہایت حسن کارانہ انداز سے اور وہ دے گا اس طرح سے کہ یہ تو کلا جی فضل فضل جتنی زمین سے اپنے اندر کو پیدا کرتا چلا جائے گا اس کے مطابق اس کی طرف سے فضل ملتا چلا جائے گا. وہ تو قانون کی عدالت کا لازمی نتیجہ یہی تو اس کے معنی ہو گئے. پازیٹو چیز آ گئی ہے وین تبدیل اور اگر تم نے پھر یہاں سے منہ موڑا تو یہ ساری چیزیں جتنی لفظی تم کہتے چلے آئے ہو نا کچھ کام نہیں دے گے. فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ قَرِيبٍ تو پھر میں ڈرتا ہوں کہ تمہارے اوپر ایسی تباہی اور تباہ آئے گی یوم قریب بہت عظیم دن کی تباہی آئے گی.
اگر اس طریق سے تم چر گئے, چرا ہوا ہے نا کہ سارا مسلمان جتنا دنیا کے میں اسلسٹ ہے, اپنی آنکھوں سے اس نے دیکھا تھا نا کہ مچے کو مکان ہسنا کس طرح سے ملتا تھا, تم نے جی فضلن کے فضلے ہو کیسے ملا تھا, تاریخ ہے آپ کے سامنے. تو دیکھیے گا کیا کار وکالت کے اندر میدان جب فتح ہوا ہے, کیا کیفیت تھی, کیا کچھ نہیں ملا تھا اس کے مطابق. اور سننا تجلو کی جب کیفیت بعد میں آئی ہے تو اس کے بعد آزادہ یومن کبھی اس سے زیادہ اور رسوا کن تباہی اور کیا ہوگی جو ہمارے اوپر مسلط ہے. آزاد کے متعلق اس مزاج ہے نا کہ فیزیم سے بھاگا تک دنیا دنیاوی زندگی میں ذمہ تر خواہی, آپ لوگ کا جنم تو بعد میں جا کے آئے گا, پھر حیات دنیا کا ہے اس میں, یہ تولو کا نتیجہ ہے نا. پھر گئے اگر یہاں سے گریز کی راہیں نکالی تم نے, دونوں چیزیں ہوتی ہیں, ایک تو بالکل منہ موڑنا ہوتا ہے اور گریز کی راہیں نکالنی ہوتی ہیں. وہ کہتا ہے کلی لاکھ دے دو ضروریات سے زائد سارا, انہوں نے کہا 2.5% دے دو, یہ ہے گریز کی راہیں نکالنی. ہوگا یہ کیسا ہلندہ ہے مرضی ہو تم, بہوا راج الحسین قدیر, اس نے تو کمانے مقرر کر دیا ہر شہر کی قوانین مقرر کر دیے, اور جو مفتی مملکت سے نکل کے کہیں نہیں جا سکتا, اس کا قانون ہر جگہ لاگو ہوگا, کہیں بھی جاؤ قانون یہ ہے کہ ہوا سے سانس لوگے تو زندگی ہوگی, چلے جاؤ جناب آپ سمندر کی تہ میں بھی جاؤ تو وہ سانس لینے والا پیچھے آپ کو وہ سلینڈر لگا کے جانا پڑتا ہے, پہاڑ کی چوٹی کے اوپر بھی جاؤ تو وہاں بھی آپ کو یہی سانس لینا پڑتا ہے. کہتا جا کہاں سکتے ہو, اللہ ہے مرضیوں کو, تمہیں سانس لینے کے لیے اس کی قانون کی طرف لاٹنا ہے. کہیں اور جا ہی سکتے, اس لیے جو ہم نے اوپر کہا ہے وہ ہوگا. جب ہم نے کہا ہے کہ نہ تو منہ بند کر دے میں نے کہا تھا نا آج سے کہ قرآن کے بہت سے حقائق ان کے کھلنے کے لیے یہ دور آیا ہے ہمارا, جس میں یہ سائیکالوجی آئی ہے, علم النفس جو ہے یا نفسیات جسے آپ کہتے ہیں. قرآن بنیادی طور پر بات ہی نفس انسانی کی کرتا ہے. آج تک یہ چیز قیاسات میں تو تھی, ابھی تک یہ سائنس کے طریقے کے اوپر ادراک تک نالج نہیں بنی تھی, اب بھی اس کی ابتدا ابھی ہوئی ہے, اسے ابھی صحیح سائنٹیفک بیسس پہ ابھی تو نہیں لایا, لیکن بڑی حد تک اس میں یہ ترقی کرتے ہیں. یہ دور ہمارے یہاں کا علم النفس کا دور آیا ہے, اس میں قرآن کے حقائق آپ دیکھیں گے کیسے بے نقاب ہوتے ہیں. کہتا ہے یہ چیز تو ہے, کھلے دلوں سے اندر اور باہر کی زندگی ایک ہوگی تو اس میں یہ چیز ہوگی تمہاری. الا انہم یسنون صدورہم لیستخفوا منہ. اب یہ دیکھیے جو میں نے عرض کیا ہے نا کہ ہمارے دور میں یہ چیزیں کھلتی ہیں, کام اس کو دیکھ کر کھلی ہوں گی. یس منہ میں سے دور ہوں, لفظی درونا ہے, اپنے سینوں کو دورا کرتے ہیں. تو کیا بات اس میں سے سمجھ میں آ سکتی تھی, اس دور میں یہ ہے, اس کے آخر میں ہے اس آیت, انہو علیم بذات الصدور, وہ جانتا ہے. اب وہ صدور صدر سینے ترجمہ کا کیا جائے گا تو یہ معنی تو یہ ہوں کہ وہ جانتا ہے جو کچھ سینوں کے اندر, وہ سینوں کے اندر یہ تو ہر ڈاکٹر جانتا ہے, وہ جس نے بھی آپ کے یہاں انٹمی پڑھی ہے وہ جانتا ہے سینے کے اندر کیا ہے, اور نیچ کی ضرورت ہی نہیں ہے, کسائی کی دکان پہ چلے گئے یہ نظر آ جاتا ہے پھٹا ہوا, وہ سینہ محدود ہوتا ہے کھلا ہوا, وہ تو شاعری میں کہا جاتا ہے کیا, تو ہم نے ان کے سامنے پہلے تو کنجر رکھ دیا, پھر کلوجا رکھ دیا, دل رکھ دیا, سر رکھ دیا, کہہ دیا دو دو ہم نے لے لیا, کیا شاعری. تو یہ کچھ ہوتا ہے نا سینے کے اندر. اب بات سمجھ میں آتی ہے جس سے اس نے کہا تھا شفاء لما فی الصدور,
سینے کے امراض میں شفا. تو یہ نہیں تھا کہ نمونیا بھی شفایا جب لکھی ہوئی ہے. صدور ایک جانا اصطلاح ہے اس کی, آج کی سائیکالوجی اس کا بتا دی. یہ جو کانشیس اور ان کانشیس مائنڈ جن کو آج انہوں نے کہا ہے, اب آئیے ان الفاظ کے بعد کہ کیا بات بنتی ہے. یس نون صدور ہوں, آج کی اس طرح ہے ڈوئل پرسنالٹی, ایک دو قسم کی شخصیت میں رکھنا. اگر اس کو شعوری طور پہ کرے انسان تو وہ مناسبت ہوتی ہے. مصیبت یہ ہے کہ غیر شعوری طور پہ ڈوئل پرسنالٹی ہو جاتی ہے انسان کی, کانشیس مائنڈ کی الگ پرسنالٹی, ان کانشیس مائنڈ کی الگ پرسنالٹی. نفس شعوری کا الگ ہے کہ مملکت نفس غیر شعوری کی الگ ہے. یہ ڈوئل پرسنالٹی جو ہے یہ بتایا جا رہا ہے آج کے جتنے آزاد اس وقت آ رہے ہیں افراد کے اور ان کے مجموعوں کے, وہ ڈوئل پرسنالٹی کی وجہ سے آ رہے ہیں. بیلنسڈ پرسنالٹی وہ ہے جن میں ان دونوں کے اندر تطابق ہوتا ہے, ان میں اختلاف نہیں ہوتا, کنٹراڈکشن نہیں ہوتی. ان کو کمپلیکسز کہتے ہیں سائیکالوجی میں, کمپلیکس نہیں ہوتا. جہاں کمپلیکسنگ ہوتے ہیں وہاں وہ ڈوئل پرسنالٹی ہوتی ہے. لفظ برادر نے ریڈ یس نون میں سے دورا ہوں, ڈوئل اس کا ترجمہ ہے اس لفظ. جب آپ سوچیے کہ جو اپنے سینے کو دورا کرتے ہیں, یعنی اس سے تو مفہوم نہیں سمجھ میں آ جاتا. لیکن میں نے کہا کہ یہ ان لوگوں کا کچھ قصور اس میں نہیں ہے جو ہم سوچنے لگے. اس دور کی علمی سطح اتنی تھی ابھی, وہ تو جوں جوں زمانے میں قرآن یہ کہتا ہے کہ سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. ہم اپنی نشانیاں دکھاتے جائیں گے تمہیں, عالم آفاق میں بھی, عالم انفس میں بھی, خارجی دنیا میں بھی, تمہارے اپنی نفس کی دنیا میں بھی. کہاں کہ یہ حقیقت واضح ہوگا کہ قرآن نے جو کچھ کہا دس دن دس دن حق. اس کا تو ایک طریقہ عالم انفس کے جتنے بھی رموز ہیں وہ بھی بے نقاب جوں جوں ہوتے چلے جائیں گے. ہر حقیقت جو سامنے آئے گی قرآن کے کسی دعوے کی صداقت کا ثبوت ہوگی ابھی جانے میں. یس نون صدور ہوں, یہ ڈوئل پرسنالٹی والے کاہے کے لیے لے یس کا خوب دن ہو, تاکہ ان میں سے ایک چیز جو ہے اس کو چھپا لیں. یہ ان کانشیس مائنڈ کرتا کیا ہے کمبا. اس سے چھپا لے, کہا کہ یہ ڈوئل پرسنالٹی میں سمجھتے ہیں کہ کچھ حصہ اس سے چھپا لیا. کیا کہتے اللہ ہی میں یقا شونے سے آدھا ہوں. یہ تو ڈوئل کہتے ہو. وہ کہتا ہے اگر ساری کی ساری پرسنالٹی بھی تم چھپا کے رکھ لو تو اس سے پھر بھی نہیں چھپی ہوئی بات رہ سکتی. یا پھر وہ ترجمہ دے آئیے تھا یس تب شونا سے آدھا ہوں, پیار کے معنی جو کیے کپڑے. آج کو پتا ہے کہ آپ کا ترجمہ کیا ہے. کوئی ترجمہ اٹھا کے آپ دیکھ لیجیے گا, آپ کو یہ ملے گا. اگر یہ اپنے سینوں کو دورہ بھی کر لیں تاکہ اس سے چھپا لیں کچھ, یا اپنے کپڑوں کو بھی لپیٹ لیں پھر بھی خدا جانتا کہ کیا, یعنی گڑھے کتنی بنے ہوئے ہیں. اپنے کپڑوں کو بھی ڈال لیں. میں نے عرض کیا ہے نا کہ یہ اس لیے تنقید تنقید نہیں ہے جو میں کہہ رہا ہوں. انہوں نے یہ کیوں کیا, اس دور کا علمی بھی اتنا ہوتا ہے. اس میں نقص یہ ہے کہ ہم کسی ایک دور کے سمجھے ہوئے قرآن کو ابھی طور پر سمجھے ہوئے سمجھ دیتے ہیں. یہ غلطی ہے. سلف صالحین نے یہ لکھ دیا, انہوں نے اپنے دور کے علمی سطح کے مطابق یہ چیزیں لکھی ہیں. ٹھیک ہے, تو ہم تو ابدیت درکنار ہے. کسی انسان کا فہم جو ہے وہ کس طرح سے قیامت تک کے لیے غیر متبدل اور ثابت بن جائے گا, یہ ہے نا ان کے فہم. تینوں کو دورہ کرتے ہیں تاکہ خدا کو چھپا لے. اگر یہ اپنے سارے کپڑے بھی لپیٹ لیں تو پھر بھی خدا سے نہیں. آج بات سمجھ لیں کیا آدھا ہوں. اب دیکھیے نا یہ چیزیں, آپ میرا لطف اٹھا کے دیکھیے گا.
آپ کو معلوم ہے کہ سورہ مدثر میں جو آتا ہے وسیادہ کا فتح ہے, رسول اللہ سے کہا گیا یا ایھا المدثر تم کانگر اور وسیادہ کا فتح ہے, کرنا دیا جاتا ہے اپنے کپڑوں کو پاک رکھ. سوچیے میران من رسول جیسی شخصیت ان کے لیے یہ خدا کی طرف سے بذریعہ وہی آنا چاہیے کہ وہ کپڑے صاف رکھا تھا. آ رہا ہے 1300 سال سے آپ یہ چیز انہیں عربوں کے ہاں یہ چیز جو ہے سوپ جو ہے کپڑا اس سے شخصیت مراد لیتے تھے. یہ بات ہے آدمیت ہم بھی اپنے ہاں کہتے ہیں نا. اس سے شخصیت وہ مراد لیتے تھے شخصیت میں ان کے ہاں موجود تھی وہ چیز. انہوں نے کہا بھی ہے کہ پہلی چیز یہ ہے کہ اپنی شخصیت جو ہے اس کو کافی رکھنا قرآن پر عمل پیرا ہونے کے لیے. یہاں اس نے کہا کہ اس کا شونت سیاد ہوں, کپڑے کی بات نہیں ہے, پرسنالٹی کی بات, شخصیت کی بات. یہ سننا سے دور ہوں. اس نے کہا کہ یہ گول پرسنالٹی رکھتے ہیں اس میں سے کچھ حصے چھپاتے ہیں, وہ تو پھر بھی کچھ حصہ تو چھپاتے ہیں, کچھ تو ظاہر ہوتا ہے نا جو شعور میں ہوتا ہے. تو کہتا یہ تو ایک طرف رہا, اگر ساری کی ساری اپنی جو پرسنالٹی ہے اس کو بھی چھپا لیں یا لے میں ماجو سے دوں نہ ماجو ہوگی نون, وہ تو ان کے ان کانشیس اور کانشیس دونوں سے بات ہے. انہ علیم بذات الصدور یہاں آئی وہ بات, جو کچھ بھی نفس انسانی کے اندر ہے وہ کیا ان کانشیس میں ہو یا کانشیس کے اندر ہے وہ جانتا ہے. اور عزیزا نے نام یہ جو چیز ہے اس دور میں ہمارے ہاں آئی کہ ان کانشیس مائنڈ کے اندر چھپی ہوئی جو چیزیں ہیں ان کو کسی طرح باہر لاتے ہیں, وہ خدا کے اسی دیے ہوئے علم کی بدولت ہے جو اس نے کہا. وہ ان کانشیس مائنڈ کی چیزوں کو بھی جانتا ہے, وہ اس کے بتائے ہوئے اس طریقے علم کے اوپر چلے گا, ان کانشیس مائنڈ کے رموز جو ہے وہ بھی اس کے سامنے آ جائیں گے. اور شفاعت لباس اس حضور جو اس نے کہا, اب تو عزیزا نے مان وہ بتائے رہے ہیں کہ یہ 90% کے قریب بیماریاں جو ہیں خاص طور پہ ایاکابی وغیرہ وہ ساری سائیکولوجیکل ہوتی ہیں, معافی سے دور ہوتی ہیں وہ بیماریاں, ان کی سزا دوائیوں سے نہیں ہوتی, ان کی سزا اقدار سے ہوتی ہے, ویلیوز سے ہوتی ہے. قرآن ان کی سزا دیتا ہے, ان امراض کا علاج بتا. یہ سبوں میں ہمارا جن خزاد اللہ ہمارا جو دیکھیں اس کے مقابل میں امراض جو ہے وہ کہتا ہے یہ امراض جو ہے مائنڈ کے امراض ہیں, بدن کی بیماریاں نہیں. علاج اس کا طریقہ اس کا کیا ہے, علیم بذات الصدور. اور جتنا جتنا انسان اس علم میں آگے بڑھتا جائے گا خدا کی دی ہوئی استعداد کے مطابق اتنا ہی ان بیماریوں کا بھی علاج کرتا چلا جائے گا, اتنے ہی یہ دوری پرسنالٹی جو ہے وہ یا قوت اس میں پیدا ہوتی چلی جائے گی, بیلنس پرسنالٹی ہوتی چلی جائے گی, اتنے ہی اس کا نرو کام ہوتا چلا جائے گا. 1300 سال پہلے کی جو شروع ہو رہی ہے عزیزان مانا ہے, یہ سارا کچھ کرنے کے بعد اب آیا وقت, یہ ساری تنظیم ایک خدا کے قوانین کی عقائد دین لانے والے کو اس مقام کے اوپر رکھنا, حفاظتی تدابیر اختیار کرنا, تساہل و تغافل یا لغزش کے اندر پھر اسی کے بتائے ہوئے طریقے علاج کی طرف لوٹنا, اس سے متائے حیات ملنا, اس وقت تک ملتے چلے جانا جب تک تم اس روش پہ چلو, قسم کارانہ انداز سے ملنا, ملنا اسے کہ جو جتنے اپنے اندر اس کی استعداد پیدا کرے گا اس کے مطابق ملتا ہوا چلا جائے گا, یہ سارا کچھ اس کے بعد بتایا ہوگا. یہ صورت میں کہ نہایت خلوص سے کھلے دل سے خاص طور پہ
ایک موٹیبل پرسنالٹی شخصیت کے ساتھ بیلنس پرسنالٹی والے افراد جو ہیں وہ یہ سارا کچھ کریں گے. یہ کچھ پورا نظام کہے کے لیے ہوگا. مائنڈ ڈالتا ٹینشن ہر دوں گا اللہ اور اس طرح. وہ جو مسائل ہسنا کہا تھا نا کہ یوں نگر گاڑی کہا, اس کی صورت یہ ہوگی, یہ سارا نظام ہوگا. لیکن کوئی لینے والا یہ نہیں کہے گا کہ کسی فرد کی طرف سے ملے گا. اعلان کیا جائے گا کہ جو بھی یہاں جاندار ہے اس سطح عرض کے اوپر اس کے رزق کی ذمہ داری خدا کے اوپر. بڑا اعلان, بہت بڑا انقلابی اعلان ہے عزیزانے میں. مان ان بابدا کے مشکل ہے. یہاں صرف انسان نہیں کہا, ہر ذی حیات جو ہے اس کی ذمہ داری خدا کی. اس میں یہ اعتراض وارد ہوا کرتا کہ صاحب خدا نے ذمہ داری لی ہے رزق کی, یہ باقی تو چھوڑ دیجئے. دادا جو ہے یہ اشرف المخلوقات انسان ایک ایک قحط پڑتا ہے لاکھوں کی تعداد میں بھوکے مر جاتے, اور قحط نہ بھی پڑے تو آج کے ہاں بھول کی طرف سے یونائٹیڈ نیشن کی طرف سے وہ جو اعداد و شمار شائع ہوتے ہیں اس میں بتایا جاتا ہے کہ اس وقت پوری دنیا کی آدھی آبادی ایک وقت اس کو کھانے کو مل رہا ہے. اعتراض یہ پڑتا کہ یہ خدا نے جو ذمہ داری اپنے اوپر لے رکھی ہے یہ کیسے پوری ہو رہی ہے, دنیا تو بھوکی مر رہی ہے. وہ کہتا ہے ہماری ذمہ. یہ اعتراض آج ہی نہیں ہوا. یہ جو چیز تھی کہ اگر اس کی ذمہ داری ہے تو پھر آرہارے کو ملتا کیوں نہیں ہے. 36/47 اس زمانے میں بھی یہ اعتراض ہوا ہوگا نا, ملتا کیوں نہیں. وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله, بتایا ہے کہ یہ اس کا نظام کیا ہوگا جس کے ماتحت یہ چیز پوری ہوگی. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ وہ اپنی زائدہ ضرورت چیزیں جتنی بھی ہیں ان کو کھلا رکھو دوسروں کی ضرورت پوری کرنے کے لیے, قال الذين كفروا للذين آمنوا, تو یہ مخالفین جو ہیں وہ ان لوگوں سے جو یہ کہتے ہیں کہ ایسا کرو, ان سے یہ کہتے ہیں کہ بھائی تمہارے ہاں تو یہ بات ہے کہ خدا نے ذمہ لے رکھا ہے ہر ایک کے رزق کا, اب روپے میں من لو یہ شاء اللہ ہو ایسا نہ ہوں, تو اگر خدا نے ان کو کھلانا ہوتا ان کو رزق دینا ہوتا تو وہ ان کو دیتا کیوں نہ رزق, جو ان کو نہیں مل رہا تو اس کے یہ معنی ہے کہ وہ ان کو دینا نہیں چاہتا. تو تم ہم سے کہتے ہو کہ ان لوگوں کو ہم رزق دیں جن کو وہ رزق دینا نہیں چاہتا. نہ بابا, ہم نہیں چاہتے ان کو دیں, وہ نہیں دینا چاہتا, خدا نے لڑائی لڑی. وہی چیز کے ساتھ رزق تو پھر خدا کی طرف سے ملتا ہے. امیری غریبی ہارگل بالی خسرت تنگی ساری خدا کی طرف سے ہوتی ہے. یہ وہ کہہ رہے ہیں, کفار کہہ رہے ہیں یہ بات جو آج سفر سے ہر مسلمان کہتا پھر رہا ہے. وہ کہتے تھے کہ یہ بات ہے تو پھر خدا سے کہو نا بھائی, جن کو یہ نہیں مل رہا ہمیں آپ کیوں کہتے ہیں, پھر ہم کو مل رہا بھی بلا دوں گی. تو کس قدر گمراہی میں جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ خدا برائے رات وہاں عرش سے بیٹھا ہوا بیگے پکا پکا کے نیچے اتارتا چلا جائے گا اور ان کو ملتا چلا جائے گا. اس کا طریقہ یہ نہیں ہے. اس نے کہا کہ یہ سامان رزق جو ہے یہ تو انسان کے پیدا ہونے سے پہلے ہم نے پھیلا دیا تھا. یہاں ساری بات آگے تقسیم رزق کی ہے. تقسیم رزق نظام کی طرف سے ہوتا ہے جو انسان کام کرتے ہیں. تو اس نظام کی ذمہ داری یہ ہے کہ رزق کی تقسیم اس طرح سے کرے کہ کوئی ذی حیات اپنی ضرورت سے محروم نہ رہنے پائے. وہ چیز جو حضرت عمر کا قول بار بار میں دہرایا کرتا ہوں, جب ان سے یہ کہا گیا تھا کہ الحمدللہ آج اس مملکت میں
کوئی فرد بھی بھوکا رات کو نہیں سوتا. انہوں نے یہ کہا تھا کہ قرآن نے افراد انسانیہ نہیں کہا, دادا تم کہا ہے اس نے تو, اس نے تو جی حیات کہا ہے خدا جی چکن. اگر عمر کی مملکت میں سراج کے کنارے کوئی کتا بھی بھوک سے مر گیا تو عمر سے اس کی بھی تاج پورس ہوگی, کیونکہ خدا نے دادا تم کہا ہوگا. وہ تو مملکت میں پھرنے والے ان کتوں کے رزق کی بھی ذمہ داری اپنے اوپر لیتے ہیں. یہاں انسانوں کے بچے گلک گلک میں مر جاتے ہیں, کیوں یہ مرتے ہیں؟ یہاں بھی ملتا ہے کتوں کو رزق, بس وہ رزق کی تقسیم یہ ہے کہ بعد وہ ہے کہ جن کے کتوں کو وہ ملتا ہے جو غریب کے بچے کو نہیں ملتا. بس تقسیم کا سارا سوال ہے. وہ یہ بات نہیں, جب پوچھا کھانے والے فقیر نے حضرت عمر سے جو کھانا سامنے آ گیا تھا, جو کی روٹی کھا رہے تھے نمک کے ساتھ, تو اس نے کہا تھا کہ آپ جو کی روٹی کھا رہے ہیں آشا, ان کے یہاں یہ جو لفظ ایس ہے نا, آشا کے لفظ ہی مانے گیہوں کی روٹی, روٹی آئے ہو جاتی ہے نا, آپ اب گیہوں کی روٹی کیوں نہیں کھاتے, ہماری مملکت میں تو گیہوں بہت ہوتا ہے. آپ اس سے کہا آپ نے کہ عمر کو اس بات کا تو یقین ہے کہ مملکت میں ہر فرد کو آج جو کی روٹی مل رہی ہے, تو مجھے یقین دلا سکتے ہو کہ ہر فرد کو گیہوں کی روٹی ملتی ہے؟ نہیں, یہ بات تو ابھی نہیں ہوئی. جی ہر جاندار کے رزق کی ذمہ داری. اگلے دو لفظ ذرا دیکھیے صاحب, وہ گھوم جائیے قرآن پہ. اور یہ بھی میں عرض کروں گا کہ جس دور میں یہ بات کہی تھی اس دور میں عرب تو ایک طرف بےچارے یہ تو جاہل تھے, سارے مکے میں 17 آدمی دکھنا پڑنا کوئی جانتے تھے تھوڑا بہت, تو علم کی یہ سطح کہاں سے آئے گی؟ رزق کی ذمہ داری. بچہ پیدا ہوتا ہے, گھر میں سراواں روٹی موجود ہو, آٹا موجود ہو, گیہوں موجود ہو, اس کو رزق نہیں اس میں سے مل سکتا, اسے دودھ کی ضرورت ہوتی. اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ دودھ کا نظام جو ہے اس رازق نے کیا رکھا ہوا ہے؟ بچہ پیدا ہوتا ہے تو میدا بڑا کمزور ہوتا ہے, اس کے ماں کے دودھ میں تو 90% پانی ہوتا ہے, 10% دودھ ہوتا ہے. یہ جو جو بچہ بڑھتا جاتا ہے عمر میں, میدا اس کا زیادہ قوی ہوتا جاتا ہے, ضرورت اس کو ہوتی ہے اور زیادہ زیادہ. آج خود اس ماں کے دودھ کے اندر پانی کم ہوتا جاتا ہے اور یہ اجزائے رزق جو ہیں یہ بڑھتے چلے جاتے ہیں, اور یہ اتنے بڑھتے چلے جاتے ہیں تاؤں کے 2-2.5 سال کے بعد بچہ جب یہ باہر کی خوراک ہضم کرنے کے قابل ہو جاتا ہے تو یہ سرکش میں سوکھ جاتے ہیں. ہمارے اگلی جنریشن میں تو میں کبھی نہیں دیکھی ہوں, یہ میں کی تو میں ٹھنڈ کی نکل دکھا پرانے بولے تو ٹھنڈ نام یہ بھی کی ہوں ٹھنڈ نہیں میں دودھ تین پتا دودھ ہو گیا ہے ہوں گا. ٹھنڈ کے معنی ہوتے تھے کہ جس طرح بچہ پیدا ہوئے ہوئے تو اب کا لمبا ہو گیا ہو سال بھر کا, تو وہ خود بخود وہ جو دودھ پہلے دن کا وہ جو دودھ اتنا پانی لیے ہوئے ہوتا تھا, اب خود وقفے کے بعد وہ دودھ اب خود اتنا گاڑا ہو جاتا تھا, وہ کھویا بن جاتا تھا, وہ جن کھانگڑ نہیں تھا دودھ کہنے ماں کے دودھ بھی. اور اب میں کہتا ہوں نہیں تو کہہ رہی ہیں نہیں, اگلے بچے تو ماں نے دودھ بھی نکالے دیکھا ہے. وہ اگلے دن کراچی میں ڈبے ہیں بند ہو گئے تو سبھی پہلی سارے میں ہر چیز مائیں بچوں کو جاتی سے لگایا لگایا ڈبے والوں کی دکانوں پہ ڈھونڈ رہی تھی دودھ, ایک کنڈکٹ دودھ تو تیرے اپنے اندر موجود,
ان سرکشموں کو چھپا دیا تو نے اور اب ان ڈبوں کی تلاش کر رہی ہے، 15 دن تک نہیں ملا. آپ کو پتا ہے ان ڈبوں کے اوپر لکھا ہوا ہوتا ہے کچھ، کتنی عمر کا ہو تو اتنا چمچی، یہ دودھ کی اتنا پانی، یہ جو مقرر کیا ہوا نا پیمانہ ڈبے کے اوپر، آپ حیران ہوں گے کہ انہوں نے ماں کے دودھ کا تجزیہ کر کے پیمانہ بنایا ہوا ہے. سوچیے تو صحیح، یہ نظام جو تھا کہ ہر سٹیج کے اندر اس کے مطابق رزق ملتا چلا جائے، اس نے جو فائدہ کیا ہے، یہ مختلف سٹیجز ہوتی ہیں ہر جاندار کے اندر. اور زندگی از خود، اب تو یہ سائنس کی تحقیق ہو گئی کہ وہ جرسومے سے لے کے وہ جو ذرا سا ایک نما سا جرسوما سیل جس کو کہتے ہیں، وہاں سے لے کے زندگی یہ انسان کی شکل تک جو آئی ہے، یہ مختلف سٹیجز میں سے گزرتی ہوئی آئی ہے. ہر سٹیج کے اندر زندگی کے لیے رزق کی نوعیت مختلف ہوتی ہے، مختلف قسم کا اس کو رزق چاہیے، ہمارے زندگی چاہیے. پھر اس کا طریق یہ رہا ہے کہ یہ زندگی کسی ایک سٹیج کے اندر کچھ وقت کے لیے آ کے ٹھہر جاتی ہے، یہ جو ایولیوشن کی تھیوری جسے کہتے ہیں، اس میں ٹھہر جاتی ہے، پھر وہ اس سے اگلی سٹیج کے اوپر آ جاتی ہے. یوں آ رہی ہے زندگی، ٹھہرتے ہوئے اگلی سٹیج میں پہنچتے ہوئے، پھر وہاں ٹھہرتے ہوئے اگلی سٹیج میں پہنچتے ہوئے. یہ ایولیوشن یا ارتقاء کی تھیوری تو ہمارے آپ کے بس کی بات نہیں. یہ جو جنین ہے، بچہ پیدا جاتے ہوتا ہے، اس کے متعلق تو کچھ کچھ علم اب عام ہو رہا ہے نا. پہلے ایک جرسومہ ہوتا ہے نا، رحم مادر کے اندر جس کا وہ استقرار ہوتا ہے، اور پھر وہاں سے وہ نشو و نما لینا شروع کرتا ہے. مختلف اندر اس کی سٹیجز آتی ہیں، اس کی ہر سٹیج کے لیے رحم مادر کے اندر اس کو غذا کی ضرورت ہوتی ہے. وہ رحم کے وہ تین قسم کی جلدوں کے اندر بچہ ہوتا ہے، وہ اتنی حفاظت میں ہوتا ہے. باہر کی دنیا کے ساتھ تو سواری نہیں کی تعلق پیدا ہو سکے اس کا. آپ کو معلوم ہے کہ اس غذا کے اندر اس کو وہ کچھ بھی پہلے چاہیے ہوتا ہے جس سے یہ صرف گوشت کا بنتا ہے دوسرے، پھر وہ چیزیں چاہیے کیلشیم وغیرہ جس سے پھر اس کی ہڈیاں بنتی ہیں، پھر اس میں فلاد چاہیے، پھر فاسفورس چاہیے، پھر گندک چاہیے. جتنے بھی یہ اجزاء ہیں یہ اس سے مختلف سٹیجز میں ان کی ضرورت پڑتی ہے. یہ اندر ہی اندر ماں کی جسم سے یہ ساری چیزیں جتنی ضرورت جس سٹیج میں ہوتی ہیں وہ ملتی چلی جاتی ہیں. تین تہوں کے اندر جو فیلڈ ہوتی ہیں جن میں کوئی کسی قسم کا بھی باہر سے منصب نہیں ہوتا، کوئی ایسا روشن دان نہیں ہوتا، کوئی چیز بھی نہیں ہوتی کہ باہر سے کوئی چیز جائے، ان تین جلیوں کے اندر لپتا ہوا سل کے اندر، خون کے اندر وہ بچہ سانس نہیں لیتا ہے. وہ دوران خون بھی ہوتا ہے، اس کا دل دھڑکتا ہوا تو بحث میں بھی محسوس ہو جاتا ہے. یہ اتنی سٹیج کا علم تو ہمیں ہر ایک کو ہو سکتا ہے. ایک بچے یہ ساری زندگی پہلے سے جرسومے سے انسان کی اسٹیج تک جو پہنچی ہے، ان سٹیجز کے اندر سے گزرتی ہوئی پہنچی ہے. عزیزان نے من یہ ہمارے اس دور میں آ کے یہ بتایا ہے کہ زندگی کا طریقہ یہ رہا ہے کہ ایک سٹیج میں وہ آتا ہے، کچھ وقت کے لیے وہاں وہ ٹھہرتا ہے، یعنی مسلسل نہیں چلا جاتا ہے، وہ ٹھہرتا ہے، رکتا ہے. وہاں اس کی اتنی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے جو اسٹیج کے اندر ہو سکتی ہے، اس کے بعد وہ اگلی اسٹیج کے اندر جا پہنچتا ہے. عزیزان من وہ لفظ سنیے اور جھوم جائیے، کہا کہ ہر دادا کے رزق کی ذمہ داری ہمارے اوپر، اور کیفیت یہ ہے زندگی کی، یاد ہے میں مستقر رہا یا مستعد رہا. ہم جانتے ہیں کہ زندگی نے کسی سٹیج میں کتنے وقت کے لیے ٹھہرنا ہے، اور اس نے اسے کسی دوسرے کے پاس امانت کے طور پر آگے کیسے دے دینا ہے. مستعد مستقر رہا یا مستعد رہا، یہ ہاں دیکھیے زندگی کا مستقر جہاں اس نے کچھ وقت کے لیے ٹھہرنا ہے.
کتنا حسین بن گیا مستودع. اور پھر وہ جیسے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے دوسرے کو کہا کہ تم میری امانت ہے مجھے پچھلی اسٹیج اگلی اسٹیج کے کہتی ہے کہ یہ میرے پاس ایک امانت ہے اب تو لے لو اس کو. چاہے الفاظ ہیں یہ ابھی کیا مطلب کیا قرآن ہے مجھے تو اس نے پاگل کر دیا. ہر اسٹیج کے اندر اس کے مطابق رزق میں ہم پہنچاتے چلے جائیں. جنین تو اس طرح سے اندر جو ہی وہ جنین اس باہر کی دنیا کے اندر آیا اس کے ساتھ ہی رزق کے سرچشموں کی ٹوٹیاں کھل گئی جیسے کہتے ہیں پانی. اور پھر اس کی اسٹیج جتنی بھی ہے اس کے مطابق وہ رزق ملتا چلا جاتا ہے. آپ دیکھیے سورہ الرحمن کی یہ آیت جس کے متعلق سے پوچھو نہیں کیا کیا کہا جاتا ہے. میں کیا عرض کروں 55 28 29 55 بتا 28 29 سورہ رحمان کی آیات 28 29 یس لہ من فی السماوات والارض. ترجمے آپ دیکھیے گا اللہ عالم ہوا تیشان. ترجمہ آپ کو عام طور پہ ملے گا کہ زمین اور آسمان میں جو کچھ بھی ہے اس سے جیسے جو وہ سوال کرتے ہیں پوچھتے ہیں اللہ عالم ہوا تیشان. اور خدا ہر دن میں اپنی الگ شان میں ہوتا ہے. کیا سمجھتے ہیں خود خدا کے متعلق کیا بات ذہن میں آتی ہے؟ اکیلے ہوں من سے سماوا تو بندر سالک میں یہ محتاج ہونا ہوتا ہے. سوالی اسی طرح سے کہتے ہیں قائل اس کو ہی کہتے ہیں جو محتاج ہوتا ہے. وہ پوچھتا نہیں ہے کچھ. وہ صرف ایک اسٹیج ہوتی ہے جو علم کی اسٹیج میں پوچھتا ہے شاگرد استاد سے. وہ بھی محتاج ہوتا ہے اس کے علم کا بنیادی معنی اس کے احتیاج کے ہوتے ہیں عربی زبان میں. اکیلے ہوں من سے سماوا تو بندر پوچھتے نہیں والی بات. کائنات کی بستیوں بلندیوں میں جو بھی ہے وہ محتاج ہے اس کے روپ کا اور اس کے احتیاج کا عالم یہ ہے. کلنا یومن ہوا کی شان ہوا کے معنی جو کچھ ارب و سما خدا نہیں. ارب و سما میں جو کچھ ہے اس کی کیفیت یہ ہے کہ اپنے رزق کے لیے وہ محتاج ہے. اور کیفیت اس کی یہ ہے کہ ہر اسٹیج کے اندر وہ ایک جدا گانا شام میں وہ ایک جدا گانا نوعیت میں کیا ہوتی ہے. یہ بھی نہیں کہ ایک دفعہ کا رزق جو ہے مہیا کر دیا راشن لگا دیا اور وہ ہمیشہ تک وہی ملتا چلا آیا. ہر شہر قائم آپ کی پہلے کوشی آپ کو دیکھیے کہ ان کی نوعیتیں کتنی ہو گئی ارب دار ارب. اور ہر شہر کی کیفیت کے ہر اسٹیج میں اس کو الگ قسم کا رزق چاہیے. کہا اس قسم کا رزق دینے والا خدا سب یہ آ رہا ہے رب سما تو سب دے جتلاؤ تو صحیح جتلا سکتے ہو تم سے ایسے خدا کے مزاح میں رشت یا سب ہوں من سے سما ہوا کے بازار اس کائنات کی پتنیوں بلندیوں میں ہر شے محتاج ہے اپنی زندگی کے لیے اس کے رزق کی. اور شے کی کیفیت یہ کہ کل لگاؤ ہوا کی شان ہر اسٹیج میں اس کی ضرورت کے تقاضے مختلف اور اتنی اشیاء اور ہر ایک کو اس کی ضرورت کے تقاضے کے مطابق رزق کا مہیا کرنا یہ ہے خدا کا رزق. اب یہی والا ہے رب کے بات کہتے بات کبھی فرصت دے گا تو آئیں گے سورہ رحمان کے پھر دیکھیے گا کس کس مقام کی اوپر وہ کھلاتا ہے. تب یہی آلہ رب وہ کہا اور معلوم دادا تم جنر جو علم ظاہر کو کائنات کی تسکیوں بلندیوں میں کچھ ہی نہیں. ہر جاندار کے رزق کی ذمہ داری اس کی ہے. یا علم مستقر رہا ہے یا مستعود رہا ہے وہ جانتا ہے کہ کس مقام پہ کس شان کتنا وقت ٹھہرنا ہے وہاں اس کے رزق کی ضرورت کیا ہے. پھر اگلی اسٹیج کے اندر جہاں اس امانت کو آگے سونپ دینا ہے اس نے دوسرے کے ہاتھ میں وہاں اس کی کیا کیفیت ہونی ہے وہ جانتا ہے. اور یہی وہ چیز ہے قائلین عزیزان من سوال پیدا جہاں ہو رہا ہے زمین پہ ذاتی ملکیت کے قوانین ساتھ چلے آ رہے ہیں کس قسم کے قوانین بنے اور کس قسم کے انتظامات ہیں
سوال تو کس قسم کا نہیں ہے، سوال تو مقصد کا ہے کہ مقصد اس کا کیا ہے. 41:10 مقصد یہاں آ گیا، مسجد القائمین آ گیا. وجعل فیها رواسی من فوقها وبارک فیها وقدر فیها اقواتها فی اربع ایام. زمین کے اندر ہم نے خزانے دبا کے رکھ دیے ہیں رزق کے، مختلف فصلوں میں، مختلف موسموں میں تم دیکھو گے کہ کس طرح مختلف قسم کے اس میں سے رزق کی چیزیں باہر چلی آتی ہیں، منوط ہوتی چلی جاتی ہیں ان کی. یہ سب کچھ ان کو ہم نے کیا ہے، کاہے کے لیے یہ کیا ہے؟ سواء للسائلین. ترجمہ یہاں بھی انہوں نے کر دیا، پوچھنے والوں کے لیے یکساں. تو کوئی ٹک بھی ہے اس چیز کی؟ اس کے معنی کیا ہوئے کہ زمین کے اندر یہ کچھ کر دیا، مختلف فصلوں میں مختلف چیزیں اٹھتی ہیں، پیدا ہوتی ہیں، پوچھنے والوں کے لیے یکساں. وہ سائلین کے معنی پوچھنے والے، سوال سائلین کاہے کے لیے یہ کہا؟ جتنے ضرورت مند ہے ہر ایک کی ضرورت یکساں طور پر پوری ہو، سوال سائلین کا. آواز بلند ہو رہی ہے، مساوات محمدی ہو، یہ کیا چیز؟ سوال سائلین جس کی جو ضرورت ہے، جتنی ضرورت ہے اتنا ہر ایک کو ملتا چلا جائے، اس لیے ہم نے یہ کچھ کیا. دیکھتے ہیں کہ یہ ملکیت عرض وغیرہ کے مسائل کیسے حل ہو جاتے ہیں. یہ چیزیں مقصود کی بات، مقصد یہ ہے ہر ضرورت مند کی ویسا ضرورت پوری ہو، اور اس کی صورت سے کہ مستقر کا اور مستعدے کا جس سٹیج میں بھی ہے وہاں ضرورت پوری ہو اس کی. رزق پیدا ہم نے کر دیا، اور اس کا نظام یا انتظام جو ہے وہ انسانوں کے ہاتھوں سے ہو. اس کے لیے ضرورت ہوگی سو خدا کے احکام کی اطاعت کرنے کی. وقت ہو گیا دو لفظ. یہ سارا قصہ جو کچھ بھی ہے وہ کہا یہ ہے کہ یہ نہیں ہے کہ یوں ہی ایٹ رینڈم ہمارے ہاں یہ چیز آتی ہے ذہن میں ہم کچھ کر دیتے ہیں. یہ اس کا تو نہیں، کلن فی کتاب مبین، یہ سب کچھ ہمارے ہاں قانون کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ اس کے مطابق یہ ہوگا. یعنی خود اپنے اوپر اس کی پابندی ہے، آدھی لگا کی ہو تو وہ کتاب جو ہے اس نے لکھی ہو، لیکن یہ سارے نظام کے لیے خود ایک کتاب لکھی ہوئی ہے، اور اس کتاب کے مطابق خدا کرتا چلا جا رہا ہے. ابھی بات مان سورہ احد کی آیت سے آیتیں ہم لیں گے، ساتویں آج سے ہم آئندہ لیں گے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.